السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العلي العظيم. وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. گزشتہ آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے یہودیوں کے حالات بیان فرمائے کہ بنو اسرائیل سے پوچھیں ہم نے ان پر کتنی نعمتیں انہیں عطا فرمائی، لیکن ان کا حال یہ تھا کہ انہوں نے اللہ کی نعمتوں کو بدل دیا، اللہ کی نافرمانیاں کی. اللہ تبارک و تعالی اس آیت مبارکہ میں، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 212، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 212، رب اس آیت مبارکہ میں ارشاد فرماتا ہے کہ یہ نافرمانیاں اور یہ نعمتوں کی ناشکریاں، یہ اس وجہ سے کہ انہوں نے سمجھا دنیا ہی سب کچھ ہے، جو کچھ ہے وہ دنیا ہے. دنیا کی مال و دولت نے انہیں حق سے پھیر دیا، انہیں دنیا میں ایسے ڈوب گئے، دنیا میں ایسے مستغرق ہوئے کہ ان کی نگاہوں میں دین کی کوئی حیثیت اور کوئی وقعت نہ رہی، آخرت کا کوئی تصور نہ رہا، بس یہ کہ جو کچھ ہے وہ دنیا میں ہے، دنیا میں زندگی گزار لوں. جیسا کہ آج کل بھی بہت سے لوگ کہتے ہیں چار دن کی زندگی ہے نا، تو مزے اڑاؤ چار دن کی زندگی. اسے یعنی سوچنا چاہیے، وہ خود کہہ رہا ہے کہ چار دن کی زندگی، یعنی کہ زندگی تو بڑی حقیر ہے، صرف چار دن جینا ہے. وہ زندگی کے بارے میں سوچو کہ جو آخرت کی ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے. تو ہم مومنین تو وہ ہیں کہ جن کا ایمان ہے قیامت پر، حالانکہ یہود و نصارہ بھی مانتے ہیں کہ قیامت ہوگی اور قیامت کے بعد کی لائف ہے، وہ بھی مانتے ہیں، لیکن یہ کہ انہوں نے بس دنیا ہی میں سب کچھ کر لینا ہے. کہتے ہیں یہی عیش و عشرت کی یعنی جگہ ہے، جتنا جو کچھ عیاشیاں کرنی ہو یہیں پر کر لو. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے بارے میں فرماتا ہے زین للذین کفروا الحیاۃ الدنیا، جنہوں نے کفر کیا، جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے دنیا کی زندگی کو سجا دیا گیا، آراستہ کر دیا گیا. یعنی کہ بندہ دیکھتا ہے دنیا کی آرائش کو، دنیا کی آراستگی کو، اور دنیا کے ناز و نعم اور اس کی نعمتوں کو، جو کچھ دنیا میں ہے ان ساری چیزوں کو جب بندہ دیکھتا ہے تو اس کا دل اس کی طرف مائل ہو جاتا ہے، بندہ دنیا کی طرف منتفت ہوتا ہے، متوجہ ہوتا ہے، اور اس کا دل دنیا پر آ جاتا ہے، فریفتہ ہو جاتا ہے، بندہ فدا ہو جاتا ہے دنیا پر. یہاں تک کہ جسے دنیا نہیں ملتی وہ دوسروں کو دیکھ کر یہ کہتا بھی ہے، دل میں تو سوچتا ہی ہے لیکن کبھی کبھی زبان پر بھی یہ بات آ جاتی ہے کہ اللہ نے اس کو اتنا دیا، ہم کو اتنا کیوں نہیں، ہم کو اتنا. یہ یہود و نصارہ یا یہ کفار و مشرکین، ان کا حال یہ تھا کہ انہوں نے مال و دولت، دنیاوی مال و دولت اور دنیاوی زندگی کو حقانیت کی دلیل سمجھ لیا، حقانیت کی دلیل سمجھ لیا کہ اللہ نے اگر ہمیں مال دیا ہے تو اللہ ہم سے راضی ہے، تبھی تو دیا، اگر ہم سے راضی نہ ہوتا تو ہمیں مال دیتا ہی نہیں. تو رب فرماتا ہے کہ کافروں کے لیے دنیا کی زندگی کو سجا دیا گیا، زینت دے دی گئی، اسے آراستہ کر دیا گیا. وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا، اور یہ لوگ، یہ کفار، یہ ایمان والوں کا مذاق اڑاتے ہیں. کہتے ہیں کہ آیت مبارکہ اس موقع سے نازل ہوئی کہ یہود و نصارہ، یہ جب انہوں نے دیکھا کہ صحابہ اکرام نے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی، جب مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے آئے تو مکہ میں اپنا سارا مال، زمین، جائیداد، مکان سب کچھ چھوڑ دیا، آئے ہیں تو خالی ہاتھ آ گئے، خالی ہاتھ آئے. اور میں نے حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ آپ کو سنایا تھا، اگر آپ کو یاد ہو، کہ وہ آ رہے تھے کچھ نوجوان کفار نے، مکہ کے کچھ نوجوانوں نے راستہ روک لیا، اے صہیب تو مکہ آیا تھا جب تو تیرے پاس کچھ نہ تھا، تو فقیر تھا، تو حقیر تھا، تو کنگال تھا، خالی ہاتھ تھا، لیکن تو نے مکہ میں ہمارے درمیان رہ کر یہ اتنی دولت کمائی ہے، اب تو یہ سارا ہم سے کمایا ہوا مال اب تو لے کر بھاگ رہا ہے، ہم تجھے جانے نہیں دیں گے. حضرت صہیب نے کہا مال چاہیے، میں ایڈریس دیتا ہوں،
میں تمہیں پتا بتاتا ہوں، تم وہاں سے مال لے لو لیکن مجھے میرا راستہ چھوڑ دو. تو حضرت صہیب رومی نے بتایا فلاں جگہ میں نے دفن کیا، وہاں سے جا کر لے لو. مال کی پرواہ نہیں ہے، دین کی پرواہ ہے، آخرت کی، اللہ رسول کی پرواہ ہے. تو یہ صحابہ اکرام مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے آئے، سب کچھ چھوڑ کر، سب کچھ لٹا کر اللہ کے نام پر، اور مدینہ منورہ میں آئے تو اب فقیر ہیں. اب ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں، یہ یعنی کہ ان کے ہاتھ خالی ہیں، تنگ دست ہیں. تو اس غریبی اور فقیری کے عالم میں جب مدینہ میں زندگی گزار رہے ہیں، تو یہود و نصارہ ایسے تھے، یا خاص طور پر یہود وہاں رہتے تھے، تو یہودیوں نے ان مومنین کا مذاق اڑایا کہ یہ کتنے بڑے بیوقوف ہیں کہ دنیا کی یعنی عیش و عشرت کو لات مار کر یہ فقر و فاقہ کی زندگی میں آ گئے، یہ غربت کی زندگی میں آ گئے. اور اسی طرح بعض لوگوں نے کہا کہ یہ منافقین مومنین کا مذاق اڑاتے تھے. تو دونوں برابر ہیں، چاہے یہودیوں نے بھی مذاق اڑایا، منافقین نے. عبداللہ ابن ابی ابن سلول جو رئیس المنافقین تھا، اس نے اور اس کے ساتھیوں نے بھی، وہ بھی یعنی کہ مومنین کا مذاق اڑاتے تھے. کتنے بڑے بیوقوف، ان کے پاس ذرا سی بھی عقل نہیں ہے کہ دنیا کی دنیا کے مال و دولت کو چھوڑ کر انہوں نے غریبی اور فقیری کو اختیار کر لیا. آج یعنی دانے دانے کے محتاج ہیں. اگر مکہ میں رہتے اپنا دین نہ چھوڑا ہوتا تو آج ان کے پاس سب کچھ ہوتا، لیکن اپنا دین چھوڑ کر آ گئے اور آج یہاں آ کر کنگال گھوم رہے ہیں، ان کا مذاق اڑاتے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا، اور یہ لوگ مذاق اڑاتے ہیں ایمان والوں کا کہ ان کا حال ایسا ہے. کہتے والذین اتقوا، رب فرماتا ہے والذین اتقوا فوقهم یوم القیامہ، اور جو لوگ اللہ سے ڈرتے ہیں، جنہوں نے اللہ کا تقوی اختیار کیا، رب فرماتا ہے وہ جو اللہ سے ڈرتے ہیں وہ اوپر ہوں گے قیامت کے دن، وہ ان سے اوپر ہوں گے قیامت کے دن. آگے فرماتے ہیں واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جسے چاہے بے حساب عطا فرماتا ہے، جسے چاہے بے حساب عطا فرماتا ہے. اب جو ہے یہ تو ترجمہ میں نے آپ کو بتا دیا، شان نزول بھی بتا دیا کہ آیت مبارکہ کیوں نازل ہوئی، کن لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی. یہ بعض لوگوں نے یعنی یہ بھی بیان کیا کہ حضرت بلال حبشی، حضرت صہیب رومی، حضرت خباب ابن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ سارے ایسے صحابہ تھے کہ جو اپنا مال چھوڑ کر آ گئے تھے اور یہاں فقر و فاقہ میں زندگی گزارا، تو لوگ ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے. یہ بھی ایک روایت، اور یہ کہ سارے مومنین کا جو بھی مہاجر تھے ان کا مذاق اڑایا جاتا. بہرحال رب نے فرمایا کہ دنیا کی زندگی یہ کافروں کے لیے سجا دی گئی، آراستہ کر دی گئی، اتنی آراستہ کی گئی ہے کہ بندہ جب دنیا کو دیکھتا ہے تو اس کی طرف اس کا دل مائل ہو جاتا ہے، دنیا اسے لبھاتی ہے اور بندہ اس کے پیچھے دوڑنے کی کوشش کرتا ہے. اور جب اس کے پیچھے دوڑتا ہے، جب دنیا کے پیچھے بندہ دوڑتا ہے تو دنیا اس سے آگے آگے دوڑتی ہے، وہ پیچھے پیچھے دنیا آگے آگے دوڑ رہی ہوتی ہے. لیکن جو بندہ دنیا سے منہ پھیر لیتا ہے، دنیا اس کے پیچھے پیچھے بھاگتی ہے. جو دنیا سے منہ پھیرتا ہے، دنیا اس کے پیچھے ہو جاتی ہے. جو دنیا کے پیچھے جاتا ہے، اس کے پیچھے یعنی دنیا اس سے آگے آگے بھاگتی ہے. اب ہم یہاں دیکھیں کہ صحابہ اکرام، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دنیا کو پسند نہیں فرمایا، اور صحابہ اکرام کو بھی یہی تعلیم دی کہ یہ دنیا تو کافروں کے لیے، ہمارے لیے اصل زندگی تو آخرت کی زندگی. اللہ کے رسول نے بڑی پیاری مثال ارشاد فرمائی، سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ دنیا کی زندگی ہماری اور دنیا کی مثال ایسے ہی ہے کہ ایک مسافر، اللہ کے رسول اپنی مثال فرماتے ہیں کہ میری اور دنیا کی مثال ایسے ہی ہے جیسے کہ ایک مسافر کسی صحرا سے گزر رہا تھا، اور ایک سایہ دار درخت، تپتی ہوئی دھوپ میں ایک سایہ دار درخت اسے نظر آیا، اس کے نیچے دوپہر کے وقت تھوڑی دیر قیلولے کے لیے تھوڑی دیر وہ لیٹ گیا، اور پھر اٹھا اور اس درخت کے سائے کو چھوڑ کر آگے چل دیا. اللہ کے رسول فرماتے میری اور دنیا کی مثال ایسی، بلکہ ہماری اور دنیا کی مثال ایسی ہے کہ ہم اس دنیا میں آئے، ایک یعنی کہ ہم یہ دنیاوی زندگی دو قبروں کے درمیان ہے، دو قبر کے بیچ میں یہ دنیا کی زندگی، ایک وہ قبر جو ماں کا پیٹ تھا، ماں کے پیٹ میں، ماں کی کوٹھڑی میں ہم اس ایک تنگ کمرے میں تھے. کتنا تنگ کمرہ تھا، چھوٹا سا کمرہ، اس تنگ اندھیری کوٹھڑی میں قبر، وہ ہماری ایک قبر تھی، وہاں ہم تھے، وہاں سے روشنی میں دنیا میں آئے، اور پھر 60 70 80 100 سال گزار کر پھر ہم
ہمیں ایک اور قبر کے اندر جانا ہے جو زمین کے نیچے، وہ بھی چھوٹی سی کوٹھڑی ہے اور تاریخ اور اندھیری کوٹھڑی ہے۔ ہمیں اگر وہاں روشنی چاہیے تو قرآن کی تلاوت کرنی ہوگی، نماز پڑھنی ہوگی، تو یہ نماز، یہ قرآن کی تلاوت ہمارے لیے وہاں لائٹ کا کام کرے گی۔ آج ہم اپنی زندگی کو دیکھیں نا، تو ہم اپنی زندگی میں بغیر پنکھوں کے جی نہیں پاتے، بغیر لائٹ کے اندھیرے میں جی نہیں پاتے، کھا نہیں سکتے۔ اگر کھانے کے وقت لائٹ چلی جائے نا رات کے وقت، دن میں جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ اس وقت لائٹ کی ضرورت نہیں، لیکن رات کے وقت کھانے کے وقت اگر لائٹ چلی گئی ہم بڑے پریشان ہوتے، یار یہ اس کو بھی ابھی جانا تھا، ابھی جانا تھا، کھانے کا وقت ہے یا بھوک لگی ہے۔ پھر موم بتی یا کسی بھی چیز کا اندھیرے میں شروع نہیں ہو جاتے، موم بتی یا لائٹ یا موبائل، آج کل تو موبائل ہی کی لائٹ شروع ہو جاتی ہے اور اس میں کھانا بنتا شروع کرتا ہے، تو اسے اجانا چاہیے۔ سوچئے وہ زمین کے اندر 5 فٹ کا گڈھا اور وہاں تنہائی، تاریکی، چھوٹا سا گڈھا، بندہ اس اندھیرے میں اگر لائٹ لے جانا چاہتا ہے تو نماز اور قرآن کی ضرورت ہوگی۔ اگر وہاں اسے پنکھے سے بھی زیادہ ٹھنڈی ہوا، اے سی سے بھی زیادہ ٹھنڈی ہوا اگر اسے چاہیے، تو پھر اسے نماز اور قرآن کی تلاوت کو وہاں لے جانا ہوگا۔ اگر اسے وہاں 5 فٹ کی کوٹھڑی میں نہیں رہنا ہے بلکہ ایک عظیم الشان گارڈن میں، کہ جس میں رنگ برنگی پھول ہوں، پھل ہوں، جھولا ہو، چشمہ ہو، فوارے ہوں، اگر ایسے باغ میں رہنا ہے تو پھر نماز اور قرآن کی تلاوت کو وہاں تک لے جانا ہوگا۔ اگر یہ ہم اپنے ساتھ، اس کا یہ سامان اگر ہم اپنے ساتھ وہاں لے گئے تو پھر ہمیں ٹکٹ دے دیا جائے گا، اے سی کا نہیں، وہاں تو اے سی سے بھی زیادہ ٹھنڈی ہوائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے گا کہ اس کے لیے جنت کی کھڑکیاں کھول دو، جنت کی کھڑکیاں کھول دو۔ اور اس کی قبر، بظاہر ہم نے 5 فٹ میں دفن کیا ہوگا، لیکن اللہ اس کی قبر کو وسیع اور کشادہ فرما دے گا، کتنی کہ جہاں تک نظر دوڑاؤ باغ ہی باغ نظر آئیں گے۔ اس میں پھول بھی ہوں گے، پھل بھی ہوں گے، درخت بھی ہوں گے، ہریالی ہوگی، اور اس میں جھولے بھی ہوں گے، بیٹھنے کی کرسیاں اور ٹیبل، ساری چیزیں میسر ہوگی۔ اب اس کے لیے پینے کے مشروبات بھی ہوں گے، کھانے کے یعنی غذائیں بھی ہوگی، سب ہوگا، سب ہوگا اسی قبر میں۔ ہم نے بظاہر 5 فٹ میں دفنایا تھا، لیکن اللہ سے تو یہ کوئی بعید نہیں، وہ تو ہر چیز پر قادر ہے، تو اللہ اس کے لیے باغ بنائے گا، جنت کا باغ، یعنی جنت تو آخرت میں ملنی ہے، قیامت میں ملنی، اس قیام یعنی جنت سے پہلے جنت کا ایک نمونہ، ایک سیمپل۔ آپ کوئی چیز خریدتے ہیں تو آپ کو ایک سیمپل دیا جاتا ہے، گیہوں، چاول وغیرہ ہم خریدتے ہیں یا کوئی بھی چیز، تو بندہ ایک سیمپل لیتا ہے کہ بھائی میں سیمپل لے لیتا ہوں اور دیکھیں گے کیسا ہے، پھر اس کے بعد زیادہ کی خریداری کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ زیادہ چاہیے، سیمپل یہاں چاہیے، سیمپل چاہیے، تو پھر تمہیں نماز اور قرآن کی تلاوت، ان دو چیزوں کو لے کر آنا ہوگا، تو پھر انشاءاللہ روشنی بھی ہوگی، ہوائیں، ٹھنڈی ہوائیں بھی ہوگی، نہ کوئی گرمی، نہ کوئی وحشت، بلکہ وہاں تو پھر آپ کے لیے کچھ دوست و احباب، گپ شپ کرنے کے لیے، کچھ گپے مارنے کے لیے، بات چیت کرنے کے لیے آپ کو کچھ دوست اور احباب بھی مل جائیں گے۔ اب یہ پتہ نہیں کہ وہ دوست و احباب کون ہو، وہ نیکوکار ہی ہوں گے، کوئی گنہگار آپ کے ساتھ نہیں ہوگا، تو پھر کوئی یعنی کہ بزرگ ہوں گے یا کوئی نیکوکار ہوگا، تو ان کی پارٹی جمے گی وہاں پر، پھر بیٹھ کر گپے ماریں گے۔ اس لیے کہ اب تو نماز پڑھنی نہیں ہے، اب تو عبادت کرنی نہیں ہے، تو یہاں عبادت کریں وہاں گپے ماریں، یہاں عبادت کرو وہاں گپے مارنے کو ملیں گے، یہاں عبادت کرو وہاں پر آپ کو آرام ملے گا۔ اگر یہاں ہم نے تکلیفیں برداشت کی تو پھر قبر اور آخرت دونوں جہان میں، دونوں جگہ پر ہمارے لیے آسانیاں کر دی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی یہ مثال دی کہ ہم تو ایک مسافر کی طرح ہیں، آئے ہیں پہلے سے نہیں ہیں، پہلے سے نہیں ہیں، ہر انسان پہلے نہیں تھا، پھر ہوا ہے، پھر نہیں رہنے والا ہے، تو یہ مسافر کی طرح ہے، دنیا ایک مسافر خانہ ہے، ہم چند دن کے لیے یہاں پر آئے ہیں، پھر رخصت ہو جائیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ اکرام کو یہ یعنی کہ دنیا کے بارے میں تعلیم ارشاد فرمائی۔ انصار، ایک یعنی کہ حدیث مبارکہ ہے، بخاری شریف کی حدیث مبارکہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بحرین بھیجا، آج کل کا بحرین وہ نہیں بلکہ مکہ یعنی کہ عرب ہی میں ایک علاقہ تھا، وہی مدینہ کے قریب میں ایک علاقہ تھا جس کا نام بحرین تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں مجوسی رہا کرتے تھے، مجوسی یعنی کہ آج کل ہمارے یہاں جو پارسی رہتے ہیں، یہ پارسی وہاں رہتے تھے، اور چونکہ سرکار وہاں گئے اور صلح ہوئی، انہوں نے کہا کہ ہم ٹیکس دیں گے، آپ کو ٹیکس دیں گے، تو سرکار نے قبول کیا۔ ٹھیک ہے، یعنی دو چیزیں، جب بھی اللہ کے رسول لشکر لے کر کسی شہر
میں کسی ملک میں جاتے یا صحابہ اکرام کو بھیجتے تو دو آپشن ہوتے، یا تو ایمان قبول کر لو سلامت، اسلام قبول کر، اسلم تسلیم، یہ سرکار کا مقولہ تھا۔ یہ سرکار نے بادشاہوں کو بھی اس زمانے میں جو سپر پاور، جیسے آج امریکہ ہے، انگلینڈ ہے، ویسے سپر پاور اس وقت اس دور میں روم تھا اور ایران تھا، یہ سپر پاور تھے، ان دونوں کو بھی خط لکھے، مصر کے بادشاہ کو خط لکھا، تو ہر ایک خط میں اللہ کے رسول یہ دعوت دیتے تھے، یعنی کہ سرکار فرماتے ہیں اے اسلم تسلیم، تو اسلام قبول کر لے سلامتی والا ہو جائے گا، نہیں تجھے پھر امن و امان ہوگا، کوئی تعرض نہ ہوگا، تو اپنے حال پر خوش رہے، بس اسلام قبول کر، اور اگر یہ نہ ہو سکے تو پھر ٹیکس دینا ہوگا، اگر ٹیکس نہیں دے گا یعنی اسلام بھی قبول نہیں کرتا، ٹیکس بھی نہیں دیتا، تو پھر جنگ ہوگی، پھر جنگ ہوگی، یہ تیسرا آپشن جنگ کا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے مصالحت فرمائی تھی، انہوں نے کہا ہم ٹیکس دیں گے، سرکار نے کہا ٹھیک ہے ٹیکس ادا کرتے رہنا۔ تو حضرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے انہیں بحرین بھیجا وہاں سے ٹیکس وصول کر کے لانے کے لیے، آپ وہاں گئے اور جا کر ٹیکس وصول کیا، بہت سارا مال تھا سمیٹا اور لے کر آئے، انصار کو پتا چلا کہ مال آیا ہے، مال آیا ہے، تو سارے انصار فجر کی نماز میں سب حاضر، اب ایسا نہیں کہ نہ فجر کی نماز میں آتے نہیں تھے اور اس دن آ گئے، ایسا نہیں، یعنی مقصد یہ ہے کہ مدینہ منورہ اور اس کے ارد گرد جو بستیاں قائم ہوئی تھیں، جو محلے بنے ہوئے تھے، تو ان محلوں میں اپنی اپنی مسجدیں انہوں نے تعمیر کی ہوئی تھی، تو ظہر عصر مغرب میں کبھی بازار میں ہوئے تو بازار کی مسجد میں نماز پڑھ لی، کبھی اپنے محلے میں فجر عشاء اپنے محلے کی مسجد میں پڑھی، یعنی وہ جہاں بھی نماز میسر ہوتی وہاں ادا کر لیتے۔ مسجد نبوی میں جو مسجد نبوی کے قریب جو صحابہ رہتے تھے وہ مسجد نبوی میں پڑھتے تھے، کچھ صحابہ ایسے تھے جو دور سے مسجد نبوی نماز پڑھنے کے لیے اسپیشل آیا کرتے تھے، اور خاص طور پر سارے صحابہ مسجد نبوی میں تب جمع ہوتے، یا تو جمعہ ہوتا، جمعہ میں جمع ہوتے، عیدین کے لیے جمع ہوتے، یا کوئی خاص موقع ہوتا کہ سرکار اعلان کرواتے کہ جاؤ سب کو اعلان کرو کہ سرکار نے بلایا ہے، تو پھر سارے مسجد نبوی میں جمع ہوتے، ورنہ تو یعنی کہ جو ارد گرد کے تھے وہ مسجد میں آ کے نماز پڑھتے، دوسرے لوگ اپنے اپنے محلے کی مسجدوں میں نماز پڑھتے تھے۔ لیکن جب پتا چلا کہ حضرت ابو عبیدہ ابن جراح آئے ہیں، تو اس دن سارے جو ادھر ادھر رہنے والے تھے وہ سب بھی مسجد نبوی میں فجر کی نماز سرکار کے پیچھے پڑھی، سرکار نے سلام پھرا دیکھا، آج پبلک زیادہ ہے، ہاں سرکار سمجھ گئے انصار آج جو ہے سارے کے سارے یہاں نماز فجر کے لیے آئیں، اللہ کے رسول مسکرائے، سرکار اچھا سرکار نماز یعنی سلام پھیر کے پھر جب نماز سے پھرے یا جانے لگے سارے انصار نے گھیر لیا، سرکار مسکرائیں اور مسکرا کر ارشاد فرمایا اے انصار مجھے لگتا ہے کہ تمہیں خبر مل گئی ہے کہ ابو عبیدہ ابن جراح مال لے کر آ گیا، کہاں یا رسول اللہ ہمیں خبر ملی اور اس لیے ہم جمع ہوئے ہیں، سرکار فرماتے ہیں تو خوشخبری ہو، جس کی تمہیں امید ہے وہ ملے گا، جس کی تمہیں امید ہے وہ ملے گا، یعنی بہت مارایا مل جائے گا۔ پھر سرکار نے یعنی ایک بات ارشاد فرمایا، دیکھیں بشارت بھی دے دی، خوشخبری بھی دے دی، اور یہ کہ مال ملنے کا وعدہ بھی کر دیا، لیکن سرکار فرماتے ہیں یہاں ان کی تعلیم کی ضرورت ہے، انہیں ایک درس کی ضرورت ہے، سرکار فرماتے ہیں انصار سنو مجھے تم پر فقر و فاقہ کا خوف نہیں ہے، میرے بعد تم فقیری میں زندگی گزارو گے، غریبی میں زندگی گزارو گے، تمہیں دو وقت کا کھانا نہیں ملے گا، اس بات کا مجھے خوف ہی نہیں ہے، نہیں اللہ تعالیٰ تمہارے لیے زمین کے خزانے کھول دے گا، اللہ تعالیٰ تمہیں کثرت کے ساتھ مال و دولت عطا فرمائے گا، لیکن اے انصار مجھے تم پر فقر و فاقہ کا خوف نہیں ہے، مجھے تم پر اس بات کا خوف ہے کہ کہیں تم دنیا میں ڈوب نہ جاؤ، کہیں دنیا میں ڈوب نہ جاؤ۔ تو یہ دنیا جو ہے اللہ کے رسول نے دنیا سے صحابہ اکرام کو بھی یعنی اس کی حقارت بیان فرمائی اور بچنے کی تاکید فرمائی، اب بچنے سے مراد یہ بھی نہیں ہے کہ بندہ دنیا سے بالکل جدا ہو جائے، صحابہ اکرام کو بھی یہی تعلیم، خود سرکار کا بھی عمل دنیا میں رہ کر کھا پی کر اور اپنے بال بچوں کی پرورش کر کے اور کام کاج کر کے جاب کر کے سارے کام کر کے پھر ہم دنیا کے اندر ایسے رہیں کہ ہمارا رہنا عبادت ہو جائے، ہم دنیا میں رہے دنیا ہمارے اندر نہ رہے، ہم دنیا میں رہے دنیا ہمارے اندر نہ رہے، یہ بات ہونی چاہیے۔ تو بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ اکرام کو دنیا کی مذمت بھی آپ نے بیان فرمائی اور دنیا میں جینے کا سلیقہ بھی سکھایا،
وہ حدیث بڑی مشہور ہے جو میں نے آپ کو بیان کی اور آپ کو یاد ہے، میں دہراتا نہیں، صرف اشارہ کرتا ہوں کہ حضرت سلمان فارسی اور ابو دردا کے درمیان مواخات یعنی بھائی چارگی قائم کی. وہ ابو دردا رات میں نماز پڑھنے کے لیے اٹھنا چاہتے ہیں، وہ ہاتھ پکڑ کر کھینچ کے سلا دیتے ہیں، ہے نا. تو جو ہے حضرت ابو سلمان فارسی نے حضرت ابو دردا کی بیوی کی حالت دیکھی تھی، بالکل خستہ حال تھی، میلی کچیلی، گندی، بال بھی بکھرے ہوئے، گندے گندے بال. حضرت سلمان فارسی، چونکہ پردے کی آیت نازل نہیں ہوئی تھی، ابھی پردہ نہیں آیا تھا، حضرت سلمان فارسی نے کہا یہ کیا حال ہے، تھوڑا سا اپنے آپ کو سجا کر سنوار کر، اپنے شوہر کے لیے سجایا کر سنوارا کر، اور تھوڑا صحیح سے سلیقے سے رہا کر. کہا میں کیا رہوں اور کیا زینت کروں، کس کے لیے کروں، وہ تو مجھے یعنی مجھ پر کوئی توجہ ہی نہیں ہے ان کی، وہ تو بس اپنی عبادت میں نماز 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 بس نماز میں لگے رہتے ہیں، اس کے سوا ان کا کوئی کام نہیں ہے. تو حضرت سلمان فارسی نے کہا ان کا علاج میں کرتا ہوں، ہے نا. تو پھر رات میں یہ بار بار اٹھنے جا رہے تھے نماز کے لیے، یہ ہاتھ پکڑ کر سلا دیتے، یہاں تک کہ تہجد کی نماز پڑھی. اور پھر سرکار کی بارگاہ میں شکایت ہوئی، تو سرکار نے سلمان فارسی سے پوچھا، سلمان فارسی نے فرمایا، عرض کیا، یا رسول اللہ کیا ان پر ان کے جسم کا حق نہیں ہے، ان کے بیوی کا، ان کی بیوی کا حق نہیں ہے؟ تو یہ یعنی کہ سرکار نے فرمایا، سلمان تو نے سچ کہا، ان کے جسم کا بھی حق ہے، ان کی بیوی کا بھی حق ہے، ان کے بال بچوں کا بھی حق ہے، سب کا حق ہے. تو اللہ کا بھی حق ہے، بدن کا بھی حق ہے، بال بچوں کا بھی حق ہے، یہ سارے حقوق ہمیں ادا کرنے چاہیے. صحابہ کرام نے دنیا کو اللہ کے رسول کی نگاہوں سے دیکھا تھا، سرکار کی نگاہوں سے دیکھا، تو دنیا کو ایسا بیلنس کر کے چلے، ایسا بیلنس کہ یعنی کہ دنیا کے کام کاج چھوڑ بھی نہیں دیے، محنت و مشقت کرتے پورا دن، محنت و مشقت، کھیتی بھی کر رہے ہیں، کاروبار بھی کر رہے ہیں، تجارت کر رہے ہیں، بزنس کر رہے ہیں، بزنس کے سلسلے میں سفر کر رہے ہیں، ملک شام ہزاروں کلومیٹر دور جا کر سفر کر رہے ہیں اور کاروبار کر رہے ہیں، اور بھی سارے کام کاج کر رہے ہیں، کھا پی رہے ہیں، سونا جاگنا اٹھنا بیٹھنا، بات چیت کرنا، ایک دوسرے سے ملاقات کرنا، سب کچھ تھا، سب کچھ تھا، لیکن اس کے باوجود بھی، اور پھر مال بھی جمع کیا، ایسا نہیں کہ کسی نے مال جمع نہیں کیا، دنیا کا مال جمع، مال بھی جمع کیا، ایسا نہیں کہ نہیں جمع کیا، کیا، لیکن جب بھی خرچ کرنے کی بات آئی فوراً نکال کر خرچ کر دیا. اللہ کی راہ میں خود پر تو خرچ کرنا ہوتا ہی ہے اور وہ تو کوئی بھی کرتا ہے، لیکن جب بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی بات آئی صحابہ اکرام آگے بڑھ بڑھ کر خرچ کرتے تھے، اور وہاں پھر وہ نہیں دیکھتے تھے کہ اب میں بعد میں کیا کروں گا، پورا باغ ہی خرچ کر دیا، میرا باغ ہے میں اللہ کے نام پر دیتا ہوں، اللہ کی راہ میں دیتا ہوں، میرا گھر ہے میں دیتا ہوں، میری زمین ہے میں دیتا ہوں. یہ یعنی کہ خرچ کرنے میں بھی کبھی کنجوسی اور بخیلی نہیں کی، یہ انہوں نے اللہ کے رسول سے سیکھا. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاس دنیا کے مال یعنی کہ درہم و دینار وغیرہ جمع کبھی نہیں فرماتے تھے. ایک مرتبہ سرکار کے پاس کچھ سونے کے ٹکڑے آئے، سرکار نے پورا دن تقسیم کیا، پورا دن صحابہ جو بھی آتا جاتا، ضرورت مند نظر آیا بلایا دے دیا، جو ضرورت مند نہیں تھا اسے بھی دے دیا، بلا بلا کر بانٹ رہے تھے، تقسیم کر رہے تھے. اور جب رات ہو گئی، اب جو ہے سرکار کے پاس تھوڑا سا سونا رہ گیا، تھوڑا سا، ایک مٹھی بھر ایک ہاتھ پر سونا رہ گیا، اور سرکار کو نیند نہیں آ رہی ہے، نیند نہیں آ رہی، کس بات کے لیے؟ سرکار ٹہر رہے ہیں، کبھی باہر نکلتے ہیں، پھر اندر آتے ہیں، حجرے میں آتے ہیں، پھر مسجد نبوی میں آتے ہیں. صحابہ بھی پریشان ہے کہ سرکار کو ہوا کیا ہے، ہوا کیا ہے، یہ پریشانی کیوں ہے؟ صحابہ نے جب پوچھا تو اللہ کے رسول نے فرمایا، یہ ایک کام کرو اے بلال، ایک کام کرو، یہ سونا پڑا ہوا ہے اسے اٹھا کر پہلی فرصت میں اسے خرچ کرو، جا کر جو بھی ضرورت مند ہو اس پر دے دو، اس لیے کہ جب تک یہ میرے گھر میں رہے گا، دنیا کا سامان، دنیا کی دولت میرے گھر میں رہے تو پھر مجھے نیند نہیں آ سکتی. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، حضرت ابو ذر غفاری فرماتے کہ میں اللہ کے رسول کے ساتھ تھا، ہم لوگ مدینہ منورہ سے باہر گئے، جبر احد آیا، احد پہاڑ آیا، سرکار نے پوچھا ابو ذر جانتے ہو یہ کون سا پہاڑ ہے، جانتے ہو یہ کون سا پہاڑ، سرکار کو بھی پتا تھا کہ ابو ذر کو پتا ہے کہ یہ جبر احد ہے، لیکن پھر بھی پوچھا، اے ابو ذر جانتے ہو یہ کون سا پہاڑ ہے؟ عرض کیا، ہاں یا رسول اللہ یہ جبر احد ہے. سرکار فرماتے ہیں کہ جبر احد یعنی احد پہاڑ کے برابر میرے پاس سونا ہو یہ مجھے پسند نہیں، یہ یعنی دنیا کا مال و منال ہو، دنیا کے متاع ہو اور سونا ہو میرے پاس احد پہاڑ کے برابر، یہ مجھے پسند نہیں ہے، سوائے اس کے کہ
میں اگر میرے پاس اگر اتنی دولت ہو تو اس لیے ہو کہ میں اسے اللہ کی راہ میں خرچ کروں، میں اسے لوگوں پر خرچ کروں، میں یعنی کہ لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کروں، بس اس کے لیے میرے پاس ہو، ورنہ میرے پاس اتنا مال ہو یہ میں پسند نہیں کرتا. ورنہ سرکار خود ارشاد فرماتے ہیں کہ اے عائشہ، اگر میں چاہوں تو دو پہاڑ سونے کے بن کر میرے ساتھ چلیں، پہاڑ سونے کے بن کر میرے ساتھ چلے. تو سرکار نے فقر و فاقہ کی زندگی کو پسند فرمایا. اور اللہ کے رسول کی ایک حدیث مبارکہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ اے میرے صحابہ، اللہ کی نگاہ میں، اللہ کی نظر میں اگر دنیا کی حیثیت، اگر دنیا کی حیثیت اور اوقات اگر مچھر کے ایک پر کے برابر ہوتی، مچھر پورا نہیں، پورا مچھر بھی نہیں، مچھر کا کہ دو پر بھی نہیں، مچھر کا ایک پر، اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ کی نگاہ میں اگر دنیا کی حیثیت مچھر کے ایک پر کے برابر بھی اگر ہوتی تو اللہ کفار کو پانی کا ایک گھوٹ بھی عطا نہ فرماتا، پانی کا ایک گھوٹ بھی عطا نہ فرماتا. لیکن اللہ کی نگاہ میں دنیا کی حیثیت مچھر کے ایک پر کے برابر بھی نہیں ہے، اس لیے اللہ نے انہیں مال و دولت عطا کر دی ہیں، نعمتیں عطا کر دی ہیں کہ اللہ کی نگاہ میں اس کی کوئی حیثیت اور کوئی وقعت نہیں. اسی طرح دوسری حدیث مبارکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ایک مرتبہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں یعنی کہ اگر اے میرے صحابہ یہ بتاؤ کہ اگر کوئی بندہ سمندر میں، دیکھیں سرکار کیا فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ سمندر میں اپنی انگلی اگر داخل کر کے نکالے تو بتاؤ اس کے پاس کتنا پانی ہوگا. سرکار فرماتے ہیں یا ہاتھ ڈالنے کی بات نہیں، سرکار نے فرمایا ایک انگلی، اور ایک انگلی سے اشارہ فرما کر آپ نے بتایا، بتاؤ کہ اگر کوئی سمندر کے اندر اپنی ایک انگلی ڈال کر نکال لے تو اس کے پاس کتنا پانی ہوگا. ایک آدھ قطرہ ہوگا، ایک دو قطرے ہوں گے. سرکار نے فرمایا کہ آخرت کے مقابلے میں دنیا اتنی ہے جتنی کہ انگلی پر پانی آیا، آخرت کے مقابلے میں دنیا صرف اتنی ہے جتنا کہ یعنی سمندر، یہ آخرت ہے. سوچیں سمندر آخرت ہے اور اس میں انگلی ڈبا کر جو ایک دو قطرے ہماری انگلی پر آ گئے یہ دنیا ہے. تو سوچیں آخرت کا عالم کیا ہوگا، ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے، ہم تو تصور بھی نہیں کر سکتے. ہم تو دنیاوی گارڈن اور دنیاوی نعمتوں کو دیکھ کر ہم نے صرف ایک تصور جنت کا بنایا ہوا ہے. وہ تو وہاں جائیں گے تو پتہ چلے گا، اور وہاں تو پھر ہم دیکھیں گے تو یعنی ہکا بکا رہ جائیں گے. ہمیں اندازہ ہی نہیں ہوگا کہ جنت اتنی یعنی بڑی اور اتنی نعمتیں والی ہے. اب سوچیں اندازہ کریں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس کے بہت سے اوصاف بیان فرمائے، اور اسی میں سے ایک یہ بھی کہ کلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها. رب فرماتا ہے کہ جب بھی انہیں کوئی کھانے کی چیز دی جائے گی تو یہ کہیں گے اس سے پہلے بھی تو ہم کو دیا تھا، اس سے پہلے بھی. اب مفسرین فرماتے ہیں یہ آیت جو گزر چکی ہے اور بہت پرانی تفسیر ہے، اب تو آپ لوگوں کو یاد بھی نہیں ہوگا. تو رب یعنی انہیں جب بھی کوئی رزق دیا یعنی کوئی کھانے کی چیز دی جائے گی یہ کہیں گے یا اس سے پہلے تو ایسا دیا تھا، اس سے پہلے تو ایسا دیا گیا تھا. تو مفسرین فرماتے دو بات، یا تو یہ کہ جنت میں کھانے کو اس سے پہلے دیا گیا تھا، یا یہ کہ یہ تو ہم نے دنیا میں بھی کھایا ہے، دنیا میں بھی ہم کو ملا تھا، جنت میں بھی وہی چیز ملی، وہی یعنی کہ وہاں بھی سیب کھایا تھا یہاں بھی سیب ہی مل رہا ہے، یا یہ کہ ایک سیب کھایا ہوا تھا پھر واپس سیب ملا تو کہا اس سے پہلے بھی تو یہی کھایا تھا. لیکن اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ بندہ وہ کھائے گا نا 70 مرتبہ کھائے گا ایک ہی چیز، اگر 70 مرتبہ 70 مرتبہ کھائے گا تو 70 مرتبہ الگ ٹیسٹ آئے گا، الگ ٹیسٹ آئے گا. اسے پتہ ہی نہیں چلے گا یار میں تو سمجھ رہا تھا یہ کھایا تھا لیکن یہ تو کچھ الگ نکلا، یہ تو کچھ الگ ٹیسٹ والا ہے نا. پھر اگر تیسری چوتھی پانچویں چھٹی بار کھاتا جائے ارے یہ تو کچھ الگ ٹیسٹ نکلا. تو یہ یعنی ہم اندازہ نہیں کر سکتے کہ وہاں کی نعمتیں کتنی عظیم ہیں، ان کی عظمتوں کا ہمیں اندازہ نہیں. ہم تو صرف یعنی چھوٹی موٹی چیزیں جو دنیا میں دیکھتے ہیں بس اسی سے سوچ لیتے ہیں. اب سوچیں نا کہ جب تک پلان نہیں بنا تھا یا موبائل نہیں بنے تھے، بلکہ موبائل بن گئے تھے، وہ نوکیا 3210 اور 3310 وغیرہ چل رہے تھے، 1100 والا ماڈل جب وہ موبائل نکلے تھے تو کسی نے سوچا تھا کہ ٹچ اسکرین اور اتنے ہائی فائی موبائل نکلیں گے؟ ایسا کسی نے سوچا نہیں تھا. لیکن بعد میں ہمارے ہاتھ میں آئے ہیں
تو اب ہمارا یعنی اور اگر ہم زیادہ سوچیں ٹیکنالوجی میں تو ہم تھوڑا سا تصور کر سکتے، لیکن 100 سال کے بعد جو ٹیکنالوجی ہوگی وہ تو آج ہمارے تصور میں بھی نہیں ہے، ابھی تو کسی انسان نے سوچا بھی نہیں کہ 100 سال کے بعد کی ٹیکنالوجی کیا ہوگی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ نعمت الہی جو جنت میں ملے گی، کہتے ہیں وہ تو سمندر ہے، وہ سمندر اور دنیا، اور اس میں یعنی دنیا سے مطلب دنیا میں جتنا جو کچھ ہے، ڈالر، یورو، پاؤنڈ، روپیہ، پیسہ، کویت کے دینار ہو، سعودی ریال ہو، یا یہاں کے کھانے پینے کی چیزیں، بنگلے، گاڑیاں، بی ایم ڈبلیو، مرسیڈیز، جو بھی دیکھ لو، جتنا دیکھ لو، یہ سب صرف اتنے میں آ گیا کہ ہم نے سمندر میں، آخرت کے مقابلے میں سمندر میں ہم نے ایک انگلی ڈالی تو انگلی پر جو ایک دو قطرے آئے، دنیا کی حیثیت صرف اتنی سی ہے۔ یہ اللہ کے رسول نے اپنے صحابہ کو تعلیم دی اور پوری امت کو تعلیم دی، ہمیں بھی تعلیم دی۔ تو یہ کہ ہمیں رہبانیت بھی نہیں سکھائی کہ تم جوگی بن جاؤ، تم راہب بن جاؤ، دنیا چھوڑ کر جنگل میں گھس جاؤ، یہ بھی اللہ کے رسول نے ہمیں نہیں سکھایا، لیکن اللہ کے رسول نے دنیا میں جینے کا ہمیں سلیقہ اور طریقہ بتایا کہ کیسے جینا چاہیے۔ تو رب فرماتا ہے کہ دنیا کی زندگی کافروں کے لیے سجائی گئی، تو ہم دنیا میں رہے، دنیا سے فائدہ حاصل کرے، لیکن دنیا ہمارے اندر گھسنی نہیں چاہیے، ہے نا؟ اور جب دنیا کسی کے دل میں گھس جاتی ہے تو پھر اس کا حال یہ ہوتا ہے کہ ہم یعنی کھانے پینے کے لیے ہمارے پاس ٹائم ہوگا، جاب کے لیے ٹائم ہوگا، نوکری دھندے کے لیے، کاروبار کے لیے، دکان کے لیے، گھومنے پھرنے کے لیے، بیوی بچوں کو گھمانے پھرانے کے لیے، بچوں کے ساتھ کھیلنے کے لیے، بیوی کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنے کے لیے، اور رشتہ داروں سے ملاقات کرنے کے لیے، دعوت کھانے کھلانے کے لیے، ساری چیزوں کے لیے ہمارے پاس وقت ہے، لیکن نماز پڑھنے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے۔ پھر وہاں بھائی یار کیا کریں، ٹائم ہی نہیں ملتا، ٹائم ہی نہیں ملتا، وہ سارے کام کرنے کے لیے ٹائم ہے، ایک اللہ کی عبادت کے لیے، نماز کے لیے ٹائم نہیں ہے۔ تو یہ یعنی سمجھ جاؤ، جب دنیا ہمارے اندر بسے گی تو پھر یہ عالم ہوگا، اور جب ہم دنیا میں رہتے ہوں گے تو ہم سارے کام بھی کر رہے ہوں گے، یہ سارے کام بھی کر رہے ہوں گے، نماز بھی پڑھ رہے ہوں گے، قرآن کی تلاوت بھی، اگرچہ پورا قرآن ایک دن میں ایک رات میں نہ پڑھیں، ہم امام اعظم نہ بنیں، ہم حضرت علی اور عمر فاروق اور صدیق اکبر نہ بن جائیں، ہم جو ہے اولیاء اکرام کی طرح نہ بنیں، صحابہ کی طرح نہ بنیں، کم سے کم صالح مومن تو بن جائیں، ہم نیک مومن تو بن سکتے ہیں، ہم کم سے کم اتنا تو اپنے آپ کو بنا لیں کہ ہماری قبر اور ہماری آخرت میں ہمارا فائدہ ہو جائے، ہمارا فائدہ ہو جائے۔ رب فرماتا ہے ویسخرون من الذین آمنوا، یہ مومنین کا مذاق اڑاتے ہیں، آج ان کو مذاق اڑا لینے دو، حالانکہ اللہ تو بعد میں، اور بعد میں ہوا بھی، اللہ نے کیسے اور کس طرح فتح فرما دیے۔ آپ نے وہ سراقہ، حضرت سراقہ کا واقعہ سنا ہے کہ آپ نے انہیں سونے کے کنگن کی بشارت دی سرکار نے، تو انہوں نے جب قیصر یعنی کسرا یعنی ایران فتح ہوا، تو حضرت عمر کے زمانے میں جب ایران فتح ہوا تو سارا خزانہ مومنین کے ہاتھوں آیا، پورا ملک تو آیا، سارا کسرا کا خزانہ بھی ہاتھ میں آیا۔ حضرت ابو ہریرہ کا حال میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حضرت ابو ہریرہ وہ بھوکے پیاسے مسجد نبوی کے چبوترے پر بیٹھے رہتے تھے، اصحاب صفہ میں سے تھے، ان کے پاس کھانے پینے رہنے کے لیے کچھ نہ تھا، لیکن اور یعنی کہ کھانے پینے کا انتظام کیسے کرتے تھے، یا تو کبھی کوئی کھلا دیتا، کبھی سرکار کھلا دیتے، کچھ آیا تو سرکار نے تقسیم فرمایا تو اس میں کھا لیا، کبھی کوئی صحابی کھلا دیتا، کبھی دعوت کر لیتا، بھائی اصحاب صفہ کی ہمارے یہاں دعوت، تو وہ لے جا کر کھلا دیتے، اور کبھی ایسا ہوتا کہ کھانا دو دو تین تین دن ہو گئے کھانے کو ملا ہی نہیں، حضرت ابو ہریرہ کہتے تو پھر میں کسی کے یہاں کام کر لیتا تھا، کسی کے یہاں گھر کا کام کاج کر لے، بھائی تمہارے گھر میں کچھ کام ہے تو میں کر دوں ایک دن کے لیے، تو کچھ کھانا پینا مل جائے، تو وہ کام پورا دن کام کر دیتے تھے، کسی کے کھیت میں کام کر لیا، کسی کے گھر کا سودا صرف لانا ہو، سامان لانا وہ لا دیا، گھر میں اور سارے کام وہ کر دیے، یہ سارے کام کاج کبھی کبھی کر لیا کرتے تھے، اور اکثر ایک گھر میں جایا کرتے تھے، اور وہ لوگ جب انہیں سفر پہ جانا ہوتا تو حضرت ابو ہریرہ سے کہتے ہیں ابو ہریرہ ہم کو سفر پر جانا ہے، ٹراویلنگ پہ جانا ہے، تو ہمارے ساتھ ایک خادم چاہیے، ایک نوکر چاہیے، تم چلو گے ہمارے ساتھ؟ حضرت ابو ہریرہ کہتے چلو ٹھیک ہے، کچھ ہو جائے گا، کھانے پینے کا انتظام ہو جائے گا، چلو ٹھیک ہے۔ حضرت ابو ہریرہ چاہتے تھے وہ حضرت ابو ہریرہ کو لے جاتے تھے، اور ان کے یہاں ایک لڑکی تھی کہ جو حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ وہ کہیں پر ہم نے یعنی پڑاؤ کیا، سفر میں چلتے چلتے دوپہر ہو گئی، وہاں پر ہم نے قیام کیا، کھانا بنایا، کھانا کھایا، تو پھر اب یہ ہوتا تھوڑا سا سستا لیا، آرام کر لیا، پھر اٹھتے کہ بھائی چلو اب چلتے ہیں، آگے چلتے ہیں، تو وہ لڑکی کہتی کہ ابو ہریرہ
یعنی نام لے کر کہتی ان کا یعنی نام لے کر کے جب تک میں فلاں حلوہ نہیں کھاؤں گی میں یہاں سے آگے نہیں جاؤں گی، نخرے والی تھی کہ آگے نہیں جاؤں گی۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں وہ حلوہ میں بناتا اسے کھلاتا، یعنی وہ کھاتی پھر اس کے بعد آگے بڑھتے، یہ حال تھا۔ پھر ایک زمانہ وہ آیا کہ جب اللہ نے کثیر فتوحات عطا فرمائی، قیصر و کسرا فتح کر دیے گئے، خوب مال و دولت ہاتھ آیا، تو اب مال و دولت یعنی ہاتھ آتا تو سارے لوگوں میں تقسیم ہوتا تھا، پھر آگے ہوا کہ حضرت ابو ہریرہ کا خود کا گھر بھی ہوا، حضرت ابو ہریرہ کی شادی بھی ہوئی، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ، ایک وقت وہ تھا کہ سرکار کی بارگاہ میں سوال کرنے آئے تھے کہ یا رسول اللہ اتنا کیپیبل نہیں ہوں، اتنی کیپیسٹی تو نہیں ہے کہ شادی کر سکوں، تو خسی ہو جاؤں، یہ سوال کرنے آئے تھے۔ ایک وہ ٹائم تھا، اور ایک ٹائم وہ آیا کہ گھر بھی تھا، شادی بھی کی، بچے بھی ہو، ہے نا، شادی کی، اور شادی کس سے کی؟ اسی لڑکی سے شادی کی، اسی عورت سے شادی کی۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں پھر حال یہ تھا کہ میں سفر میں جاتا تو اس کو ساتھ لے، بیوی کو ساتھ میں لے جاتا، اور لے جاتا تو پھر ہم کہیں پر پڑاؤ کرتے، قیام کرتے، تو پھر اب میں کہتا میں فلاں حلوہ کھاؤں گا تبھی آگے جاؤں گا، پھر وہ حلوہ بناتی، میں کھاتا، پھر آگے بڑھتے، یہ حال ہو گیا۔ تو یعنی کہ اللہ نے خوب مال کثیر عطا فرمایا، اور پھر حضرت عمر ابن عبدالعزیز کے دور تک تو یہ حال ہو گیا مسلمانوں کا کہ مسلمان زکوٰۃ لے کر نکلتے ہیں، بھائی زکوٰۃ لے لیں، زکوٰۃ ہو گیا تو بھائی میں خود ہی ڈھونڈ رہا ہوں کوئی زکوٰۃ لے لے، لیکن پوری بستی میں کوئی زکوٰۃ لینے والا نہیں تھا۔ ایک حال یہ ہوا، رب فرماتا ہے والذین اتقوا فوق، آج یہ مذاق اڑاتے ہیں، والذین اتقوا فوقهم یوم القیامہ، قیامت کے دن یہ جنہوں نے تقوی اختیار کیا، جو ایمان والے ہیں، جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں، یہ قیامت میں ان کے اوپر ہوں گے۔ ایک مطلب تو یہ کہ ان کا مقام و مرتبہ، ان کی عزت و عظمت اور احترام قیامت کے دن یہ دیکھیں گے، انہیں پتہ چلے گا او ہو ہو یہ ایمان والوں کو اتنا اعلیٰ مقام ہے، ایسا اونچا مرتبہ ہے، یہ قیامت میں انہیں پتہ چلے گا، اور تب انہیں یاد آئے گا یار ہم ان کا مذاق اڑاتے تھے، آج ان کی باری آئی۔ یہ اور یقیناً مومنین مذاق اڑائیں گے قیامت میں۔ اور دوسرا معنی یہ کہ ان کے اوپر قیامت میں ان کے اوپر ہوں گے، مطلب یہ کہ جنت میں ہوں گے، جنت اوپر، جہنم نیچے۔ اچھا، رب تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ ینظرون علی الارائک، وہ جو ہے اپنے تختوں پر، تخت ہوں گے ہمارے محلوں میں، تخت ہوں گے، اور ہم تخت پر یوں بیٹھے ہوں گے، آرام سے لیٹے ہوں گے، آدھے لیٹے ہوں گے، بیٹھے ہوں گے، اور یوں نیچے جھانک رہے ہوں گے، کسے جھانک رہے ہوں گے؟ جہنمیوں کو، اور پھر وہاں جو جن جہنمیوں کو عذاب ہو رہا ہے انہیں دیکھ کر ان کا مذاق اڑائیں گے، کیا پتہ چلا وہاں بہت ہماری اڑاتے تھے، دیکھ چکھ، یہ یعنی کہ ہم ان کا مذاق اڑائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور اللہ نے خود قرآن میں، یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، یہاں پر وہ بات یعنی ذکر نہیں، لیکن اللہ نے دوسری جگہ قرآن میں فرمایا کہ ویسخرون من الذین کفروا، رب فرماتا ہے کہ وہ مومنین کافروں کا مذاق اڑائیں گے آخرت میں، قیامت میں جب جنت میں جائیں گے، تو یہ کہ آج یہ مذاق اڑا رہے ہیں، لیکن قیامت میں یہ مومنین یہ بلند و بالا ہوں گے، ان کا مقام و مرتبہ بہت بلند و بالا ہوگا۔ واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اور اللہ جسے چاہتا ہے بے حساب عطا فرماتا ہے، کتنا بھی، اب یہ بے حساب سے مراد یہ ہے کہ اس کی کوئی گنتی نہیں، اللہ جسے چاہتا ہے۔ اب یا تو مراد یہ کہ دنیا میں اللہ بے حساب عطا فرمائے گا، یرزق فرمائے گا، آج تم اڑا رہے ہو مذاق، لیکن ایک وقت وہ آئے گا کہ صحابہ کو اتنا مال و دولت اور اتنی دولتیں ان کے پاس ہوگی کہ پھر تم ان کا مذاق نہ اڑا سکو گے، تمہیں افسوس ہوگا کاش ہم نے اسلام قبول کیا ہوتا، ہم مسلمان ہوتے تو ہمیں بھی یہ مال و دولت ملتا، یہ افسوس تمہیں ہوگا۔ اور یعنی کہ مسلمانوں کو اللہ بے حساب دے گا، بہت زیادہ کثرت کے ساتھ دے گا، ایک مراد یہ ہے، یا مراد یہ ہے کہ آخرت میں عطا فرمائے گا، اللہ تعالیٰ آخرت میں بے حساب عطا فرمائے گا۔ اچھا، اللہ جو اعمال کے عوض میں ہمیں جو نعمتیں دے گا آخرت میں، عمل کے بدلے میں جو کچھ دے گا وہ حساب سے دے گا، اس کا حساب فکس ہے کہ آپ نے اتنا عمل کیا آپ کو اتنا اس کا بدلہ دیا جائے گا، تو جو عمل کے بدلے میں ملے گا وہ حساب سے ملے گا، اور جو اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے فضل سے عطا فرمائے گا وہ بے حساب عطا فرمائے گا، پھر اس کی کوئی گنتی نہیں، اور یقیناً اللہ تبارک و تعالی کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے، تو اللہ گن گن کر نہیں دے گا،
گن گن کر وہ دیتا ہے جس کے خزانے میں کمی ہو، لیکن رب کے خزانے میں کوئی کمی نہیں تو وہ بے حساب عطا فرمائے گا۔ تو اب یعنی بندے نے تھوڑا سا عمل کیا ہوگا تو اس کے بدلے میں اسے تھوڑا سا اس کا بدلہ ملے گا، لیکن پھر اللہ جو اپنے، یہ تو بدلے میں ملے گا، پھر اللہ اپنے فضل سے جو دے گا وہ بے حساب عطا فرمائے گا۔ تو وہاں تو مومنوں کو یعنی کہ اجرت بھی ملے گی، پگار تنخواہ بھی ملے گی، جو ان کی تنخواہ آج جو کام عمل کر رہے ہیں ہمارے صالحہ اس کا بدلہ بھی ملے گا، اور ساتھ ہی ساتھ بونس بھی ملنے والا ہے، وہ اللہ کا فضل ہوگا، اور وہ بونس اتنا ہوگا کہ جس کا کوئی حساب نہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم۔